بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اس ویڈیو میں میں آپ کو جمعہ کے دن کے آداب و فضیلت بتا رہی ہوں. قرآن پاک میں ارشاد ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اے ایمان والو, جب تمہیں جمعہ کے دن نماز کے لیے پکارا جائے تو دوڑ کر جاؤ اللہ کے ذکر کی طرف, اور تجارت کو چھوڑ دو, یہی چیز تمہارے لیے فائدہ بخش ہے اگر تم جانو. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو ہدایت سے سرفراز کرنے اور اشرف المخلوقات کو معزز بنانے کے لیے رسولوں کا ایک سلسلہ شروع کیا جو آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ختم ہوا. کم و بیشتر 124,000, ہر نبی اور ہر امت کو کوئی نہ کوئی فضیلت دی گئی. جو فضیلتیں اس آخری امت کے حصے میں آئیں وہ کسی اور کو نہ ملی. دنیا میں آنے کے اعتبار سے آخر پر ہیں اور فضیلتوں میں سب سے آگے. سبحان اللہ. امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ملنے والی فضیلتوں میں سے ایک بہت بڑی فضیلت جمعہ کا دن ہے. یہ وہ دن ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اپنی لا ریب کتاب قرآن میں کیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ ہم بعد میں آنے والے ہیں لیکن قیامت کے دن سب سے آگے ہوں گے. صرف اتنی سی بات ہے کہ اگلوں کو ہم سے پہلے کتاب دی گئی, پھر یہی جمعہ کا دن اس کے لیے مقرر ہوا, مگر انہوں نے انکار کر دیا اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس کی ہدایت دی اور اس بنا پر سارے لوگ پیچھے ہو گئے. ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جمعہ کا دن اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام دنوں کا سردار اور تمام دنوں سے بڑا ہے, اور وہ اللہ کے نزدیک عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بھی بڑا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو مسلمان جمعہ کے دن اور رات وفات پاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عذاب قبر سے محفوظ رکھتا ہے. سبحان اللہ. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, 5 اعمال ایسے ہیں جو ان کو جمعہ کے دن بجا لائے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت والوں میں لکھ دے گا. 1, بیمار کی عیادت کرنا. 2, جنازہ میں شرکت کرنا. روزہ رکھنا. نماز جمعہ کی ادائیگی. اور غلام کو آزاد کرنا. اور جمعہ کے دن ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے جس میں تمام دعائیں قبول ہوتی ہیں, تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.